باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم علی محمد وعالی محمد المحمد ممنِن اکرام جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ نماز کے احکام چل رہے ہیں قبلہ کے احکام بھی بتائے ہم نے نمازوں کے اوقات کی بھی ویڈیو بنائی کہ نمازیں کب قضا ہو جاتی ہیں کب ادا ہوتی ہیں قبلہ کس طرف ہے آج ہم ذکر کریں گے کہ نماز میں لباس کتنا ہے اور لباس کی شرائط کیا ہیں یہ بہت ضروری مسائل ہیں ان کی طرف متوجہ ہونا بہت ضروری ہے نماز کے دوران مرد کے لیے فقط شرمگاہ چھپانا واجب ہے نماز کے دوران مرد کا لباس یہ ہے نماز کے دوران بھی نماز کے علاوہ بھی دونوں صورتوں میں عورت اور مرد کا لباس ایک ہی ہے نماز کے دوران ضروری ہے کہ مرد کم از کم انڈر ویئر پہنے اور اس کی نماز مجبوری کی صورت میں انڈر ویئر پہنے نماز ادا ہو جائے گی اس سے علاوہ احتراما اچھا لباس پہننا چاہیے یہ بھی مستحبات میں سے ہے عطر وغیرہ لگانا چاہیے یہ مستحبات ہیں اچھا لباس پہننا اور لیکن یہ مجبوری کی صورت میں ہم ذکر کر رہے ہیں کہ اس کا لباس جو ہے وہ کم از کم کیا ہے مرد کا کہ وہ ایک انڈر ویئر میں بھی نماز ادا کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ عورت کی شرم گاہ جو ہے وہ پورا جسم ہے عورت کا تمام جسم چھپانا واجب ہے عورت کے لیے پردہ یہ ہے نماز کے دوران نماز کے علاوہ کہ اس کا تمام جسم چھپانا واجب ہے سوائے چہرے کے چہرہ جو فقط وضو میں وضو کرتے ہیں نا جو چہرے کے مقدار پر ہم پانی ڈالتے ہیں وہ حصہ چہرے کا نکال سکتی ہے خاتون اور ہاتھ کلائیوں تک نکال سکتی ہے اور پاؤں نکال سکتی ہے اگر کوئی نامارم دیکھ رہا ہے تو پھر اس کو پاؤں چھپانا بھی واجب ہے کیونکہ پاؤں نہ محرم سے چھپانا خاتون کے لیے واجب ہے یہ تعصفانہ یعنی انتہائی افسوس کے ساتھ کہ ہمارے برے صغیر میں یہ رویش ہی نہیں ہے کہ خاتون جرابیں پہنے حالانکہ پاؤں کا بالوں کا حجاب واجب ہے اور خواتین نہ بالوں کو چھپاتی ہیں نہ اپنے پاؤں کو چھپاتی ہیں تو یہ شرعن اگر نہ محرم کو دکھایا جائے تو یہ حرام ہے اگر نماز کے دوران متوجہ ہوئے کہ پردہ ہٹ گیا نماز پڑھ رہے ہیں خاتون پڑھ رہی ہے اس کو پتہ چلا ہے کہ تھوڑا سا میرے بال نظر آ رہے ہیں اور فوراں وہ درست کر لے اپنے اپنے حجاب کو درست کر لے اور نماز کنٹینیو رکھے تو اس کی نماز درست ہے اس, اسی طرح مرد کو اگر مرد نے لنگی پہنی ہوئی ہے اس کو پتہ چلا ہے میری لنگی ہٹ رہی ہے میرا جو ہے نا شرمگاہ نظر آ رہی ہے اس کو فوراں درست کر لے اور نماز وہاں سے وہیں جاری رکھے توڑے نہیں نماز کنٹینیو رکھے تو دونوں کی نماز درست ہے یعنی نماز کے دوران اگر پردہ ہٹ گیا ہے تو فوراً اگر درست کر لیا ہے تو اس کی نماز درست ہے لباس کی شرائط ہیں جو ہم لباس پہنتے ہیں ان کی شرائط ہیں پہلا یہ ہے کہ لباس پاک ہو جو ہم لباس پہنے ہوئے ہیں جو واجبی لباس ہے ہمارا مثلا ہمیں ہم ایک شلوار اور بنیان بھی پہنی ہوئی ہے مرد نے تو اس کی نماز ہو جاتی ہے شلوار پہنی ہوئی ہے اس کی نماز ہو جاتی ہے لیکن جو لباس پہنا ہوا ہے اس کا پاک ہونا ضروری ہے اور خاتون کا تمام لباس پاک ہونا ضروری ہے اس کا مکنہ ثقافت اور اس کی قمیص اس کا شلوار یہ یہ چیزیں شلوار قمیص جرابیں مکنہ کیونکہ اس کا تمام چیزیں یہ ساتر ہیں یہ اس کے جسم کو چھپانے والی ہیں اس لیے اس کی تمام چیزیں یہ پاک ہونی واجب ہیں لیکن مرد کے لیے ایسا نہیں ہے مرد نے اگر جرابیں پہنی ہوئی ہیں اس کی نجاست جسم کو نہیں لگی جراب نجس ہیں اس کو, کو کوئی حرج نہیں ہے اسی طرح ٹوپی پہنی ہوئی ہے نجی ہے کوئی حرج نہیں ہے گلوز پہنے ہوئے نجی سے کوئی حرج نہیں ہے لیکن خاتون جو جسم پر لباس پہنتی ہے اس کا تمام لباس اس کا تمام لباس مکنے سے لے کر جورابوں تک پاک ہونا ضروری ہے سوائے گلاوز کے کیونکہ ہاتھ نکال سکتی ہے نماز کے دوران غصبی نہ ہو کسی سے چھینا گیا نہ ہو کسی کی ملکیت ہو اور آپ نے اس سے اجازت نہیں لی اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ راضی نہیں ہے تو یہ بھی غصب شمار ہوگا اور اگر آپ خمس نہیں دیتے اور غیر مخمس مال سے آپ نے لباس خریدا ہے خمس نہیں دیتے وہ بھی غصبی شمار ہوگا اور سب سے میں تو کہتا ہوں سب سے زیادہ غصبی اور سب سے زیادہ جو حق ہے وہ خمس ہے سعداد کا اور آل رسول کا یہ پہلے ادا کرنا چاہیے اور اس کے بعد ہمیں باقی امور انجام دینے چاہیے خمس دینے سے مال میں بھی برکت پیدا ہوتی ہے مردار کے جسم سے نہ بنا ہوا ہو مردار جو بھی ہو اس کے جسم سے اگر لباس بنا ہوا ہے حتیٰ کہ ایک حلال جانور بھی مردار ہو گیا ہے تو اس سے بھی احتیاط یہ ہے کہ اس کے جسم سے بھی نہ بنا ہوا ہو لباس اس سے نماز نہیں ہوتی ہاں اگر حلال جانور کو صحیح شری طریقے سے ذبح کیا گیا ہے تو اس کے جسم سے جو بھی جلد حاصل ہوگی اس سے نماز ادا کر سکتے ہیں غیر معقول الحم کا حصہ بھی نہ ہو لباس میں غیر معقول جس کا ہم گوشت نہیں کھاتے اس میں شکاری غیر شکاری دونوں جانور آ جائیں گے شیر ہے چیتا ہے بلی ہے یہ چیزیں ہیں ان کا ہم گوشت نہیں کھاتے اور ان کے اگر جسم کا اگر چمڑا لگا ہوا ہے دانت استعمال ہوئے ہیں ان کی کوئی بھی کوئی بھی چیز ان کے جسم کی ہمارے لباس میں استعمال ہوئی ہے تو ہماری نماز درست نہیں ہوگی حتیٰ کہ ان کا اگر کوئی بال بھی ہمارے جسم کو لگے ہوئے ہیں ہمارے کپڑوں کو لباس کو لگے ہوئے ہیں ان کے مثلا بلی ہے یہ ہم خیال نہیں رکھتے ہم لوگ بلیاں پالتے ہیں اور پھر نمازیں بھی پڑھتے رہتے ہیں یہ ایسا کرنا درست نہیں ہے چیتا ہے شیر ہے ان یہ جو بھی چیزیں ہیں انسان کے علاوہ کیونکہ انسان کا بھی گوشت نہیں کھایا جاتا لیکن انسان کے اگر بال وغیرہ لگے ہوئے ہیں یا لواب لگا ہوا ہے تو کوئی عرد نہیں لیکن غیر معقول ہم جن کا گوشت نہیں کھایا جاتا انسان کے علاوہ وہ چیتا ہیں بلی ہیں یہ یہ وہ جانور ہیں ان ان کی چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے ان کی جیل دین کے جسم سے بنا ہوا لباس بھی نہیں پہننا چاہیے اور ان کی جو اعضاء ہیں وہ بھی ہمیں استعمال نہیں کرنے چاہیے مرد کے لیے دو چیزیں حرام ہیں جو خاتون کے لیے نہیں ہیں مرد سونا نہیں پہن سکتا چاہے انگوٹھی ہے چاہے اینک ہے جو چیز پہننے میں آتی ہے وہ پہنے گا تو اس کی نماز درست نہیں ہے نماز کے علاوہ بھی نہیں پہن سکتا مرد کے لیے سونا پہننا حرام ہے اسی طرح ریشمی لباس خالص ریشمی لباس مرد کے لیے پہننا حرام ہے یہ دو چیزیں جو مرد کے لیے حرام ہیں لیکن خاتون کے لیے نہیں ہیں ایک اور صورت ہے حشرات حشرات کے بارے میں سوال کرتے ہیں لوگ کہ ہاں جی حشرات ہیں جس طرح چھپکلی ہے مینڈک ہے سانپ ہے یہ چیزیں جو خون نے جہندہ نہیں رکھتے جن کا خون زبا کریں اچھل کے نہیں لکھتا کاٹیں اچھل کے نہیں نکلتا تو ان کے ان کے اعضاء ہم جا, لباس میں استعمال کر سکتے ہیں یا ان کے بیلٹ بنا ہوا ہے یا آپ کے مثلا کے کہ اے, اور باقی جو چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں تو ان میں اگر ان کی کوئی چیزیں ان حشرات کی کوئی چیزیں استعمال ہوئی ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے حلال جانور کی جلد بھی اگر شریع طریقے سے ذبح نہیں ہوا حلال جانور تو اس کو بھی استعمال نہیں کر سکتے ہم ذکر کر چکے ہیں انسان کے علاوہ غیر معقول یہ ہم ذکر کر چکے ہیں کہ انسان کے علاوہ جو غیر معقول ہیں چیتا ہے شیر ہے بلی ہے جو بھی جانور ہیں جن کا ہم گوشت نہیں کھا سکتے حرام جانور تو ویسے بھی کتہ کتا اور سور وہ تو ویسے بھی حرام ہے ان کا کوئی حصہ بھی جسم کو لگ جائے وہ اگر لباس کو لگ جائے تو وہ ویسے بھی نجس ہے اور اگر گیلا لگائے ویسے لگائے یہ بات ہو رہی ہے جو پاک جانور ہیں جو نجس نہیں ہیں جیسے شیر ہے چیتا ہے بلی ہے باقی جو جن کا گوشت ہم نہیں کھا سکتے اگر ان کے بال جسم کو لگے گئے یعنی لباس کو لگ گئے ہیں ان کا دودھ لگ گیا ہے ان کا پیشاب لگ گیا ہے ان کا لعاب لگ گیا ہے تو ہماری نماز نہیں ہوگی ہمیں اجتناب کرنا چاہیے اگر ہم نے کوئی ایسے جانور پالے ہوئے بھی ہیں تو ہمیں ان ان کی چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے اگر یہ چیزیں جسم کو بال کو لگ جاتی ہیں تو ہمیں پھر پاک یعنی تبدیل کر کے کپڑوں کو پھر ہمیں نماز ادا کرنی چاہیے واٹس ایپ نمبر موجود ہوتا ہے ہر ویڈیو میں جو بھی سوالات ہوتے ہیں مومنین کے ہم جلدی جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں الحمد رب العالمین